آپ حضرات یہیں پہ بیٹھ جائیں, قرآن دازی ہوگی. تمام انجمن کے صدر و سیکرٹری اور ممبران سے گزارش ہے کہ تشریف لائیں, قرآن دازی ہونے جا رہی ہے. بر محمد و آل محمد صلوات. بر محمد و آل محمد صلوات. بر محمد و آل محمد صلوات. ایک پرچی اٹھے گی جس کو خطیب اہل بیت عالی جناب مولانا سید شارف عباس صاحب کی بلاوائز اکبر پوری صاحب اٹھانے جا رہے ہیں. بسم اللہ. انجمن قمر بنی ہاشم امحق. دستہ اور صاحب بیاض سارے لوگ اگر ہیں تو وہ تشریف لائیں, ہم نوا دستوں کے ساتھ وہ تشریف لائیں. نعرے حیدری, لبیک یا حسین. قمر بنی ہاشم کے صاحب بیاض جہاں کہیں ہوں وہ تشریف لائیں. ہم نے قمر بنی ہاشم کے صاحب بیاض اور ہم نے دستہ تشریف لائیں. صاحب بیاض انجمن قمر بنی ہاشم کے صاحب بیاض جہاں کہیں ہوں وہ تشریف لائیں, اگر صاحب بیاض نہیں ہیں تو دوسرا کورا. یا عباس یا عباس یا عباس یا عباس. عباس ہمیں تیری وفا یاد رہے گی. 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 پرچم میں بندھی مشک صدا یاد رہے گی. عباس ہمیں تیری وفا یاد رہے گی. پرچم میں بندھی مشک صدا یاد رہے گی. عباس ہمیں تیری وفا یاد رہے گی. پرچم میں بندھی مشک صدا یاد رہے گی. جن حضرات کا وہ لڑکا تھا وہ مل گیا ہے, وہ یہاں پہ تشریف لائیں. اور تمام مومنین و مومنات کے لیے نظر مولا کا اہتمام کیا گیا حسینی بخشی خان میں. جب درس دیا کر بو بلا سے ہم لوگ جڑے رہتے ہم لوگوں کو حل مل کی صدا یاد رہے گی. وہ آپ کو تصویر لے چلیں, وہ آپ کو کھانے کا انتظام ہے, آپ لوگ کھانا ناشتہ فرما کے تو اپنے گھروں کے لیے روانہ ہوئی ہے. بہت بہت شکر گزار ہوں.